अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब। प्रोग्राम पहाड़ी रंग के साथ आपकी खिदमत में न्यूयॉर्क से मुखातब हूँ। आज मेरी नज़र से एक तस्वीर गुज़री जो कायदे कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब की थी, जो इस वक्त बीमारी की हालत में हैं और हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सेहत, तंदुरुस्ती और लंबी उम्र अता फ़रमाए। सब कुछ आर्ज़ी है। इस दुनिया में जो भी आता है वो उसने एक दिन वापस जाना है। ताकत, शोहरत, ओहदे इस दुनिया में आर्जी हैं। 4 दिन की ज़िंदगी है और इसमें यकीनन अच्छे काम करके जाने चाहिए ताकि लोग आपको अच्छे अल्फाज से याद करें। जुल्म करोगे, ज़िंदगी गुज़र जाएगी, लेकिन आपको लोग याद नहीं करेंगे। आराम खाओगे, सूदी कारोबार करोगे, ज़िंदगी गुज़र जाएगी। नेकी के काम करने से एक तो अल्लाह ताला राज़ी होता है, दूसरा अल्लाह ताला की मखलूक के लिए जो अच्छे काम करते हैं अल्लाह ताला की मखलूक राज़ी होती है। कायदे कश्मीर एक बहुत बड़ा नाम था और है। कायदे कश्मीर ने कश्मीरियों के लिए उन्होंने कोई काम नहीं किया सिवाय तकरीरों के, सिवाय प्रोटोकॉल इंजॉय करने के। और यकीनन जो उनके आसपास लोग थे या अभी भी हैं वो वक्ती हैं। वो जिस दिन उनकी इस दुनिया से जाने का वक्त आ गया तो यकीनन उनके भाई, उनके बेटे और उनकी फैमिली के अलावा उनके साथ कोई नहीं होगा। ये एक अटल हकीकत है। लेकिन ये मैं समझता हूँ कि जितने भी लीडरान हैं आज़ाद कश्मीर के, पाकिस्तान के, उनको ये समझनी चाहिए कि ये सब कुछ आर्जी चीज़ें हैं। एक ऐसा ताकतवर सियासतदान जिसने 30, 35, 40 साल से जब से वो सियासत में आए हैं, लंदन से वापस आए हैं, उनके वालिद ग्रामी की तर्ज सियासत भी डिफरेंट था। अल्लाह ताला उनको गरी के रहमत करे। लेकिन जब से वो सियासत में आए हैं उन्होंने कश्मीर के अवानों में हमेशा हुकूमत की है। किसी न किसी सूरत में वज़ीर आज़म रहे हैं, जो सबसे बड़ा जो पॉलिटिकल ओहदा है उस पे रहे हैं। फिर पार्टी के सरबराह रहे हैं और ऐसी पार्टी के जिस पार्टी ने उनको सदर बनाया और उनके बेटों को और उनके भाई को वज़ारतें भी दी। लेकिन उनकी हवस ख़त्म नहीं हुई और यकीनन आज भी उनको बीमारी की हालत में भी उठ के खड़ा होना चाहिए और कश्मीरियों के साथ होना चाहिए, अपने मफादात के साथ नहीं। ये मरूसी सियासत में नहीं, अपने शहर की बेहतरी के लिए, अपने इलाके की बेहतरी के लिए कि बैरिस्टर साहब की जो तर्ज सियासत है वो लोगों के भले के लिए नहीं है, वो अपने ज़ाती मफादात के लिए है। और ये मेरी ज़ाती राय है और मैं ये समझता हूँ कि ये इक़्तिदार, ये चीज़ें ये हमेशा नहीं रहेंगी और सियासत को इबादत समझ के करना चाहिए। लेकिन मौसूफ़ ने जिस तरह हमारे आज़ाद कश्मीर को हैंडल किया, मैं ये समझता हूँ उनके चाहने वाले, उनके साथ प्यार करने वाले बहुत सारे लोग हैं। लेकिन इन चीज़ों से कश्मीरियों को बाहर निकलने की ज़रूरत है। कायदे कश्मीर बनने के लिए आपको ओहदों की, दौलत की, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपको ज़रूरत है कि आपके लोग आपके साथ खड़े हों, गरीब अवाम आपके साथ खड़ी हो। आप जिस इलाके से तल्लक रखते हैं उसमें अस्पतालों की हालत देख लें, आपकी इजारादारी वहाँ पे मुलाजमों की हालत देख लें, वहाँ पे सड़कों की हालत देख लें, वहाँ पे दरबारों की हालत देख लें। यकीनन एक लम्हा फ़िक्रिया है और आप जाके अल्लाह ताला के यहाँ क्या जवाब देंगे? आप वहाँ पे जाके बेबसी के आलम में क्या जवाब देंगे कि मैंने ज़िंदगी में क्या किया है? सिर्फ शराब नोशी, ज़नाकारी, लोगों के हकूक़ का गस्ब करने, लोगों के साथ जुल्म और ज़्यादती, मरूसी सियासत को प्रमोट करने के अलावा आपके पास जो बात करने के लिए क्या है? यकीनन मैं समझता हूँ कि आपने सिर्फ कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के लोगों के साथ नहीं बल्कि मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ भी जुल्म ज़्यादती की है। आप उसमें शरीक रहे हैं, आप शरीक हैं।
اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج آپ اس بیماری کی حالت میں بھی آپ اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے ان چیزوں پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ ایک ذاتی زندگی نہیں ہے، یہ آپ اس عوام کے ہر ٹیکس کا پیسہ جو ہے اور ہر اس بات کے جواب دہ ہیں جو عوام سے ریلیٹڈ ہے۔ عوام آپ کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی، اس لیے معاف نہیں کرے گی جب تک عوام نہیں معاف کرے گی، اللہ تعالیٰ بھی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اور آج بھی بہتری، میں ایک لاسٹ پروگرام میں یہاں میں نیو یارک میں اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض انجام دے رہا تھا، اور وہاں پہ ڈاکٹر پروفیسر رفیق بٹی صاحب تھے، تو انہوں نے ایک بات کہی تھی، وہ آج بھی میرے ذہن میں ہے کہ بیرسٹر صاحب آج بھی وقت ہے، تحریک کشمیر کو آپ اپنے ہاتھوں میں لے لیں اور کشمیر کے لوگوں کے لیے کام کریں۔ باقی جو آپ کے ذاتی مفادات کے لیے یا کسی اور کے لیے یا کسی اور ملک کے لیے یہ آپ کریں گے تو آپ کا نام زندہ نہیں رہے گا۔ پروفیسر صاحب کے یہ عظیم الفاظ تھے، اگر اس وقت آج سے 2 سال 3 سال پہلے بھی آپ اس پہ عمل کر لیتے تو یقیناً آپ کشمیریوں کی نگاہ میں، کشمیریوں کے دلوں میں رہتے۔ لیکن آج ہر کشمیری جو پسا ہوا طبقہ ہے، آپ گاؤں میں چلے جائیں، آپ تو بڑی گاڑی میں جاتے ہیں، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کشمیریوں کے مسائل کیا ہیں۔ ریحام برج کا لاسٹ ٹائم میں نے وزٹ کیا ہے، حالت دیکھ لیں، کروڑوں کے پیسے، عوام کے پیسے آپ نے ایسے ڈبو دیے۔ آپ ایوانوں میں جاتے ہیں اپنی عیاشیوں کے لیے، اس کے علاوہ آپ نے کشمیریوں کے لیے کیا کیا ہے؟ خدا کے لیے آج بھی اس عمر میں بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور کشمیریوں کے لیے کچھ کر کے جائیں۔ لیکن یہ عوام کا حق ہے کہ عوام ان لوگوں سے پوچھے، اور جتنے سیاستدانوں کے لیے یہ سبق ہے، یہ یقین مانے کہ یہ سبق ہے کہ اگر آپ حق اور سچ کے لیے آواز اٹھائیں گے، اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے آواز اٹھائیں گے، مسئلہ کشمیر کے لیے، مجھے صرف قائد کشمیر یہ بتا دیں کہ مسئلہ کشمیر کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے۔ 1 انچ بھی انہوں نے ان کی جو دکھ تکلیفیں ان کو کم کیا ہے، 1 انچ جب سے لے کے دی ہے انڈیا سے، آپ نے کیا کیا ہے وہ صرف بتا دیں۔ صرف بیرون ملک آ کے عیاشی کرنی، مسئلہ کشمیر کے نام پہ برسل میں، مسئلہ کشمیر کے نام پہ نیو یارک میں، آج یقین مانیں کہ اوورسیز کشمیری قائد کشمیر آپ کا نام بھی نہیں لیتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی پالیسیز، آپ کی جو کشمیریوں کے ساتھ دوگلی پالیسی ہے، آپ کشمیر کے نام پہ لوگوں کو اکٹھا کرتے رہے ہیں، یونائٹڈ نیشن میں مظاہرے کے نام پہ اکٹھا کرتے رہے ہیں، اور ہم تو سب جانتے ہیں ہم کیونکہ اوورسیز کشمیری ہیں۔ اور خدا کے لیے یہ کشمیر کو لوٹنا بند کر دیں، آپ کی نسلوں کو کوئی یاد نہیں کرے گا، جیسے فاروق عبداللہ کی نسلوں کو کوئی یاد نہیں کرتا، اسی طرح جو غدار ہیں، جو اس کشمیری قوم کے غدار ہیں، بڑے بڑے لیڈران ہیں، سردار قیوم، سردار ابراہیم اور بڑے بڑے لوگ جنہوں نے کشمیریوں کے ساتھ غداری کی، آج ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، ان کو 1 سیٹ کی بھیک مانگتے ہیں وہ۔ تو آپ کا حشر بھی اس سے برا ہوگا، اور اسپیشلی جو اوورسیز کشمیری ہیں وہ آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے، ان کو کچھ نہیں چاہیے، ان کو کوئی عہدہ نہیں چاہیے۔ مسئلہ کشمیر پہ کیا کریں گے؟ آپ ایک پارٹی کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکے، جس پارٹی نے آپ کو وزیر اعظم بنایا، جس پارٹی نے آپ کو صدر بنایا، ان کے ساتھ کھڑے نہیں رہے، اور کشمیریوں کے ساتھ کیا کھڑے کریں گے؟ کیسے کھڑے رہیں گے؟ لیکن میں آج سب کشمیریوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو کنڈیم کریں، ایسے سیاستدان جو کشمیر کے لیے کشمیریوں پہ دبا ہیں، ان کو کنڈیم کریں اور ان کے خلاف آواز اٹھائیں، اور انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا کہ کشمیر آزاد ہوگا اور کشمیری قوم خوشحالی کی زندگی گزاریں گے۔ لیکن اس کے لیے یہ سب کوڑا کرکٹ جو ہے نا، یہ کچرا، یہ بددیانت لوگ، یہ شرابی لوگ اور یہ لوٹ مار کرنے والے لوگ، ان کا قلعہ کما کرنا پڑے گا، ان کا خاتمہ کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب یہ کشمیر کی جو تحریک ہے یہ بھی کامیاب ہوگی، یہ کشمیر آزادی کی منزلیں طے کرے گا۔ اس کے لیے ہر کشمیری کو اپنا حق ادا کرنا پڑے گا، اور وہ حق صرف کشمیری ادا کریں گے۔ جب تک کشمیری قوم نہیں اٹھے گی، یہ کبھی بھی مسئلہ کشمیر کا حل نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔